अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स एंड वेलकम टू इंटरनेशनल डिफेंस एनालिसिस। व्यूअर्स, गो के कॉम्बैट ड्रोन टेक्नोलॉजी को कई दहाइयां पहले मुतारिफ करवाया गया, ताहम मौजूदा दौर में कॉम्बैट ड्रोन और अब स्वार्म ड्रोन्स ने मैदान जंग का माहौल ही बदल कर रख दिया है। तुर्की की तरफ से ड्रोन टेक्नोलॉजी का शाम, लीबिया और अब नागोर्नो काराबाख में आज़रबाईजान की तरफ से इनका मुनफरिद और कॉस्ट इफेक्टिव इस्तेमाल, जबकि इन ड्रोन्स की मदद से दुश्मन के दिफा को तहस नहस करता देखकर पूरी दुनिया की अफवाज की तवज्जो इस जानिब मबजूल हुई है। तो ड्रोन्स की इस हालिया कामयाबी पर जहां यूरोपीय ममालिक में तशवीश पाई जाती है, वहां दुनिया के बहुत से ममालिक ड्रोन टेक्नोलॉजी पर तेजी से या तो काम कर रहे हैं या फिर दूसरे मुल्कों से खरीदने की तगोदो में लगे हुए हैं। इस वीडियो में हम आपसे तुर्क ड्रोन्स की आज़रबाईजान की तरफ से इस्तेमाल किए जाने, इस जंग में इन ड्रोन्स की अफादियत और इन ड्रोन से आर्मीनिया को पहुंचने वाले नुकसानात के आदाद शुमार के अलावा इस गेम ऑफ ड्रोन्स में पाकिस्तान किस जगह पर खड़ा है, इस पहलू पर भी बात करेंगे, जबकि पाकिस्तान के लिए मुस्तकबिल में मुतवक्किल ड्रोन्स ऑप्शंस पर भी बात करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। व्यूअर्स, नागोर्नो कराबाख के मामले पर जंग में ड्रोन टेक्नोलॉजी ने एक मरतबा फिर ये साबित कर दिया है कि अगर आप इस टेक्नोलॉजी को बेहतर अंदाज में इस्तेमाल में लाएं तो इसकी मदद से आप दुश्मन के रिवायती हथियारों और सोल्जर्स का चंद मिनटों में सफाया कर सकते हैं। आपने आज़रबाईजान की तरफ से शाया की जाने वाली फुटेजेस तो देखी होंगी, जिसमें यह दिखाया गया है कि चाहे सुरंगों में छुपने वाले सिपाही हों या आर्मीनिया के रूस से हासिल करदा टैंक हो, एक जगह से दूसरी जगह मूव करते फौजी जवानों के काफिले हों, हत्ता कि आर्मीनिया के पास मौजूद आर्टिलरी गन्स, मल्टीपल रॉकेट लॉन्च सिस्टम और रूस से हासिल करदा S-300PT एयर डिफेंस सिस्टम हो, आज़रबाईजान के पास मौजूद ड्रोन्स ने इनके परखच्चे उड़ा कर रख दिए। याद रहे कि इस जंग में आज़रबाईजान ने तुर्की और इसराइल से हासिल करदा ड्रोन्स को इस्तेमाल किया था। दोस्तों, इस जंग में आज़रबाईजान के ड्रोन्स की तरफ से तबाही के अदाद शुमार कुछ इस तरह से हैं। गैर जानबदार जराये के मुताबिक आर्मीनिया के इस जंग में 185 T-72 टैंक, 90 आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल्स, 182 आर्टिलरी पीसेस, 73 मल्टीपल रॉकेट लॉन्च सिस्टम्स, 26 सरफेस टू एयर मिसाइल डिफेंस सिस्टम, जिसमें S-300 और BUK-M1 सरफेस टू एयर मिसाइल यानी ज़मीन से फिजा में मार करने वाले दिफाई मिसाइल शामिल थे। व्यूअर्स, ऐसा नहीं है कि आर्मीनिया के फौजी ट्रेंड नहीं थे या उनके पास हथियारों की कमी थी। जहां ईमानी ताकत, हुकूमत और अपोजिशन की इस जंग को लेकर सपोर्ट ने आज़रबाईजान को फतह दिलवाई, वहां असल फैसला कुन बर्तरी दौरे जदीद और रिवायती हथियारों की लड़ाई में थी, जिस पर आज़रबाईजान को बर्तरी हासिल थी। जबकि इस बर्तरी और जदीद टेक्नोलॉजी ने साबित किया कि दौरे जदीद की जंगों में रिवायती हथियार जैसा कि टैंक, आर्टिलरी, रॉकेट लॉन्चर्स और बख्तरबंद गाड़ियां एक सिटिंग डक से ज्यादा कुछ नहीं है। ताहम इसका मतलब ये भी नहीं कि आर्टिलरी और रॉकेट लॉन्चर सिस्टम अब बिल्कुल ही मौजूदा जंगी हिकमत अमली से आउट हो गए हैं, क्योंकि जब आपने दुश्मन की ज्यादा तादाद में पेशकदमी को रोकना हो और भारी इन्फेंट्री यूनिट्स को निशाना बनाना मद्देनजर हो, तो फिर आर्टिलरी और मल्टीपल रॉकेट लॉन्च सिस्टम ही काम आते हैं। मतलब ये है कि हर सिस्टम के अपने फायदे और नुकसानात हैं और अपना अपना अलग रोल है। ताहम ड्रोन्स ने बहुत सारे रिवायती हथियारों को किसी हद तक मफलूज या नाकारा साबित करके रख दिया है और आने वाले अरसे में इनका इस्तेमाल और भी बढ़ जाना है। व्यूअर्स, आज़रबाईजान की इस हालिया बर्तरी और इसमें ख़ास तौर पर ड्रोन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को लेकर यूरोपियन काउंसिल फॉर फॉरेन रिलेशन के सीनियर पॉलिसी फेलो मिस्टर गस्ताव ग्रेसल, जो स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ में PhD हैं, उन्होंने अपने एक हालिया आर्टिकल में लिखा कि यूरोपीय हुक्मरानों और दिफा के मामलात देखने वालों को फौरी तौर पर इस जंग को स्टडी करना चाहिए, क्योंकि बहुत से यूरोपीय ममालिक तो ऐसे हैं जो आर्मीनिया से भी ज़्यादा बुरी तरह नाकाम होंगे अगर उनको दौरे जदीद की इस तरह की जंग का सामना करना पड़ जाए। दोस्तों, स्वार्म का लफ्ज़ आमतौर पर झुंड की सूरत में उड़ने वाले हशरात के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि शहद की मक्खियों का झुंड या टिड्डी दल वगैरह। आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि टिड्डी दल किस तरह एक झुंड की तरह उड़ते हुए एक जानिब रवां दवां होते हैं। स्वार्म ड्रोन भी बिल्कुल इसी तर्ज पर छोटे साइज के ड्रोन हैं, जिनको लैंड बेस्ड सिस्टम या फिजा से छोड़ा जाता है। ये झुंड की शक्ल में खुद का निज़ाम के तहत उड़ते हैं और इनमें लगे कैमरे की मदद से ग्राउंड
یا ہوائی جہاز میں موجود آپریٹر دشمن کی نقل و حرکت اور اس کے ٹھکانوں کو دیکھ سکتا ہے، جبکہ ضرورت پڑنے پر ایک پریسائز یعنی پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ یہ سوارم ڈرون ان ٹھکانوں یا اثاثوں پر گرایا جا سکتا ہے اور اس میں موجود بارودی مواد متعلقہ ٹارگٹ کو تباہ کر دیتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے ٹڈی دل کو دیکھا ہوگا، وہ کیسے سینکڑوں کی تعداد میں فصل یا کسی بھی درخت پر حملہ آور ہو کر اس کو تہس نہس کر دیتی ہے۔ یہ سوارم ڈرون بھی سینکڑوں کی تعداد میں جب لانچ کیے جائیں تو نہ صرف دشمن کے ٹھکانوں کی نشاندہی کرتے ہیں، بلکہ ان سوارم ڈرونز میں موجود کلسٹر سمارٹ منیشن کی مدد سے ان ٹھکانوں کو آسانی سے تباہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ سوارم ڈرونز یا دوسرے ڈرونز دونوں چونکہ بغیر پائلٹ کے ڈرونز ہیں، لہٰذا ان کے استعمال میں کوئی جانی نقصان کا خدشہ بھی نہیں ہوتا، اور آپریٹر کئی سو کلومیٹر دور ایئر کرافٹ یا گراؤنڈ اسٹیشن میں بیٹھ کر ان کو آپریٹ کر رہا ہوتا ہے۔ یاد رہے کہ آذربائیجان نے آرمینیا کے خلاف ترک ڈرونز کے علاوہ اسرائیل کے تیار کردہ RP ٹیکٹیکل ڈرون یا جس کو عرف عام میں لوٹنگ منیشن بھی کہا جاتا ہے، اس کا بھی استعمال کیا، اور آرمینیا کے S-300 ایئر ڈیفنس سسٹم کو ان سمال ڈرون سے ہی تباہ کیا گیا۔ RP ڈرون یا لوٹنگ منیشن کی سپیڈ 180 کلومیٹر پر آور جبکہ اس کی رینج 500 کلومیٹر بتائی گئی ہے۔ اس پر 32 کلو گرام ہائی ایکسپلوسیو وار ہیڈ موجود ہے، جبکہ اس کا ایک منی ورژن بھی متعارف کروایا گیا ہے جس کی رینج 100 کلومیٹر ہے، تاہم اس کی سپیڈ 370 کلومیٹر پر آور بتائی گئی ہے۔ اسرائیل کی جانب سے RP ڈرون چائنا، انڈیا، جرمنی اور ترکی کے علاوہ آذربائیجان اور ساؤتھ کوریا کو ایکسپورٹ بھی کیے گئے ہیں، جبکہ 2004 میں امریکہ اس بات پر اسرائیل سے ناراض تھا کہ اس نے یہ ڈرون چین کو کیوں ایکسپورٹ کیے۔ ویورز، سوارم ڈرونز کا استعمال اب پہلے سے کہیں زیادہ کیا جانا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت بگ 3 یعنی امریکہ، رشیا اور چائنا بڑی تیزی سے سوارم ڈرونز بنانے اور ان کو میدان جنگ میں استعمال میں لانے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ امریکی فوج اس وقت مسلح خود کار ڈرون سوارم یعنی AFADS پر کام کر رہی ہے، جو انسانی مداخلت کے بغیر خود کار نظام سے ہدف کو شناخت، ٹریک اور اپنے کلسٹر سمارٹ منیشن سے نشانہ بھی بنا سکتے ہیں۔ چین نے حال ہی میں 200 سوسائیڈل ڈرونز کو لانچ کرنے والا سسٹم متعارف کروایا ہے، جو میدان جنگ میں اڑتے ہوئے دشمن کے ٹھکانوں اور پیش قدمی کرتے دستوں پر جا گرتا ہے، جبکہ روس نے اس سال سپتمبر میں ایک بڑے پیمانے پر کی جانے والی فوجی مشقوں میں ڈرون سوارم کو انٹیگریٹڈ انداز میں استعمال کیے جانے کا تجربہ کیا ہے۔ واضح ہے کہ ترکی نے بھی کچھ عرصہ قبل ڈرون سوارم بنانے سے متعلق کامیابی کا دعویٰ کیا۔ دوستو، ہمارے مطابق ان ڈیولپمنٹس کو دیکھتے ہوئے یہ بات وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ دور جدید کا میدان جنگ یکسر طور پر بدل گیا ہے، اور جو ممالک ڈرون ٹیکنالوجی سے لڑنے کے لیے تیار نہیں، وہ جنگ میں اپنے لیے نتیجہ آرمینیا جیسا ہی سمجھیں۔ ویورز، اب تک بیان کی گئی تفصیلات سے آپ کو ڈرون ٹیکنالوجی اور خاص طور پر ڈرون سوارم اور لوٹنگ منیشن کا اندازہ ہو گیا ہوگا۔ اب ہم پاکستان کے لیے ان ڈرونز کی متوقع آپشنز پر بات کر لیتے ہیں۔ ویورز، گو کہ پاکستان ملکی ساختہ سرویلنس یعنی نگرانی والے ڈرونز استعمال کرتا ہے، جبکہ کامبیٹ یعنی لڑاکا ڈرونز کے تناظر میں بھی پاکستان کے پاس براق ڈرون کی صورت میں کامبیٹ ڈرون موجود ہے۔ ان سرویلنس اور کامبیٹ ڈرونز کو پاکستان کے اندر دہشت گردی کے خلاف کی جانے والی جنگ میں ایکسٹینسولی استعمال کیا جا چکا ہے، اور اس کی افادیت سے کوئی انکار نہیں۔ تاہم امریکہ کے MQ-9 ریپر یا پریڈیٹر ڈرون کے ہم پلہ پاکستان کے پاس چین کے ونگ لانگ سیریز کے ڈرونز کی آپشن بھی موجود ہے، جبکہ ترکی کا انکا S ڈرون بھی اسی طرح کی صلاحیت رکھتا ہے، جبکہ میڈیم کیٹیگری کے ڈرونز میں ترک آپشنز جیسا کہ TB2 ڈرون بھی حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے لیس ترکی کا تیار کردہ اکنسی ڈرون بھی مستقبل میں پاکستان کو دستیاب ہوگا، جبکہ ماضی میں ہم ونگ لانگ 2 ڈرون کی پاکستان کے پاس موجودگی کا بھی سن چکے ہیں۔ تاہم اس حوالے سے سرکاری سطح پر کوئی تردید یا تصدیق سننے کو نہیں ملی۔ جہاں تک ڈرون سوارم اور لوٹنگ منیشن کا تعلق ہے تو اس تناظر میں بھی پاکستان ترکی سے الپاگو اور کارگیور ڈرون حاصل کر سکتا ہے، جبکہ چین کے پاس موجود ڈرون سوارم بھی پاکستان کے لیے دستیاب ہوں گے۔ جہاں تک لوٹنگ منیشن کا تعلق ہے تو چین کے پاس موجود اس آپشن کو اویل کیا جا سکتا ہے، اور چین کے Z-10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر میں بھی لوٹنگ منیشن لانچ کرنے کی صلاحیت موجود ہے، جس کا ذکر ہم اپنی Z-10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر سے متعلق تفصیلی ویڈیو میں کر چکے ہیں۔ اگر آپ ترکی کے اکنسی ڈرون اور Z-10 ME اٹیک ہیلی کاپٹر کے بارے میں مزید تفصیلات جاننا چاہتے ہیں تو ان دونوں ویڈیوز کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ آپ ڈرون ٹیکنالوجی
اور پاکستان کے اس ٹیکنالوجی کے ممکنہ حصول کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں، اس کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔